حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں قید سالی ہو گئی. جب قید سالی ہو گئی اشیاء ضرورت کم پڑنا شروع ہو گئی, قید سالی ہو گئی مدینہ منورہ میں. ایسے میں ایک خبر آئی, امام سیوطی نے اس کو نقل کیا ہے, ایسے میں ٹھنڈی ہوا کے جھونکے کی صورت میں خبر آئی کہ حضرت عثمان غنی کا 1000 اونٹوں پر مشتمل تجارتی قافلہ منافع کے ساتھ فائدہ کے ساتھ مدینہ منورہ آ رہا ہے. اللہ اکبر, صحابہ خوش ہو گئے, سارے پہنچے لوگ حضرت عثمان غنی کے پاس, حضور دگنے منافع پہ دے دیں. آپ نے فرمایا نہیں. کہا حضور 3 گنا منافع پہ بیچ دیں. آپ نے فرمایا نہیں. کہا حضرت پھر کیسے دیں گے؟ آپ نے فرمایا میں 10 گنا منافع پہ بیچوں گا. لوگوں نے کہا حضور 10 گنا منافع پہ, 10 گنا منافع پہ تو کون سودا کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا لینا ہے تو لو ورنہ نہیں, میں 10 گنا منافع پہ بیچوں گا. جب یہ بات سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم کے پاس پہنچی, سیدنا فاروق اعظم ایک اشارے پہ مسجد نبوی کے لیے زمین پیش کر دی تھی. کیا تم وہ نہیں ہو کہ جو صحابہ میں مشہور ہے کہ سب سے زیادہ مالی خدمت اگر دین کی ہے تو تم نے کی ہے؟ کیا تم وہی نہیں ہو جس نے حضور کے ایک اشارے پہ 40,000 دینار پہ میرے رومہ حضور کی بارگاہ میں پیش کر دیا تھا؟ کیا تم وہی نہیں ہو جس نے ایک مرتبہ ہی حضور کے ایک اشارے پہ 950 اونٹ, 50 گھوڑے اور 1000 اشرفیاں حضور کے قدموں پہ واری تھی؟ تم ہر وقت حضور کے قدموں پہ ہر چیز مارنے کو تیار رہتے تھے. آج مال کی محبت اتنی ہو گئی ہے کہ مسلمان یہاں بھوک سے مر رہے ہیں اور آپ جو ہے وہ 10 گنا منافع پہ مال بیچنے کی بات کر رہے ہو. حضرت عثمان نے حضرت فاروق اعظم سے کہا آپ بھی میری بات نہیں سمجھے, کیا دنیا میں کوئی ایسا تاجر ہے جو 10 گنا منافع دے؟ کہا کوئی نہیں ہے. کہا حضور نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی ایک نیکی کرے اللہ 10 بار اجر دیتا ہے, 10 گنا اجر دیتا ہے. کہا میں ایک بھیلا بھی تم لوگوں سے لیے بغیر 10 گنا منافع پہ اللہ سے سودا کر کے اپنا سارا مال رسول اللہ کی امت کا نام کرتا ہوں. اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا, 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 اللہ سے کیا پیار ہے عثمان غنی کا. حبیب خدا یا عثمان غنی کا, حبیب خدا یا فریدا ہے عثمان غنی کا, اللہ فریدا ہے عثمان غنی کا, اللہ فریدا ہے عثمان. میرے ساتھ کہو کس گئے بھی پہ پاس ہے اس ماں کا, کس گئے بھی پہ پاس ہے اس ماں کا, اللہ
فریدا ہے عثمان علی، سرکار سے پائیں گے مرادوں پہ مرادیں، یہ دربار کوہر بار ہے عثمان علی کا دربار کوہر بار ہے عثمان علی کا دربار کوہر بار ہے عثمان علی.